बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आमशरी आरिफ हमीद मदी। एक साइकोपैथ शख्स नरेंद्र मोदी, भारत का वजीर आज़म, एक और बड़ी गलती करते हुए उसे रोक दिया गया। 36 घंटे कबल पाकिस्तान पर हमला करने की खौफनाक तैयारी करने वाला नरेंद्र मोदी पाकिस्तान के मुंह तोड़ जवाब के खदशे की इतला पाकर हमला करने का इरादा तर्क कर दिया। नरेंद्र मोदी पर भारत में यह बात साबित हो गई कि पाकिस्तान ने उनके 5 जहाज मार गिराए। नाज़रीन, दूसरी तरफ एक शख्स जो मुल्क में आइन की हुक्मरानी की मुतालबा कर रहा है, अदलिया की आजादी का मुतालबा कर रहा है, ज़ाहिर रहे की पाबंदियां खत्म करने का मुतालबा कर रहा है, उसे इस शर्त पर पाबंद सलासल रखा है और 3 साल खामोश रहने का कहा है। लेकिन उस शख्स की साबित कदमी यानी कि बानी पीटीए इमरान खान की वजह से मौजूदा हुक्मरान शर्मिंदगी और पसपाई की ऐसी खाई में गिर गए हैं कि अब उनका इलेक्शन मुस्तकबिल नजर नहीं आता। नून लीग और पीपल्स पार्टी, इमरान खान ने जो कहा वो कर दिखाया। उसने कहा 3 साल पहले मुझे कह रहे थे कि हमें जो अदम एतमाद साइफर पे हुआ है, इस हुकूमत को चलाने दो, मनपसंद लोग, कठपुतली लोगों को बैठाने दो। लेकिन उसने कहा 3 साल तो क्या 3 मिनट भी नहीं बैठूंगा। लेकिन वो पाबंद सलासल है, गर्मियां हो या सर्दियां हो, बिजली और मुख्तलिफ सख्तियां उसको और मजबूत करती जा रही है। और मौजूदा हुक्मरानों की बेस इतनी खोखली हो चुकी है, ये किसी वक्त भी मुल्क के लिए नुकसानदेह होंगे और पूरा मुल्क इंतशार का शिकार है। चंद लोगों की हड धर्मी और हुक्मरानों की इक्तदार में रहने की हवस। नाज़रीन, आ जाते हैं 36 घंटे पहले भारत फिर पाकिस्तान पर हमला करने का जा रहा था। जराए कहने के मुख्तलिफ तरीके से उसने साजिश तैयार कर ली थी। अचानक कौन सी एक फोन कॉल आई जिससे मोदी के सारे मंसूबे पर पानी फिर गया और उसने पाकिस्तान पे हमला करने का इरादा तर्क कर दिया। भारतीय फिजाइया के 5 त्यारे पाकिस्तान ने तबाह कर दिए। बीजेपी रहनमा का एतराफ, भारत के एयर चीफ ने मोदी सरकार को नंगा कर दिया। मोदी अपने ही मुल्क में सर छुपाने के काबिल नहीं रहा। जैसे मौजूदा हुक्मरान चोरी के मैंडेट से हुक्मरान तो बन गए लेकिन एक डमी हुक्मरान कहला रहे हैं। नाज़रीन, कहा जा रहा है, आगे जाके तफसीलात बताएंगे आपको, कि भारत 36 घंटे पहले पाकिस्तान हमले की भरपूर हिकमत अमली साजिश तैयार कर रखी थी। लेकिन मकार मोदी को अपने इस घिनौने मकसद में और प्लान में अमल दरामद करने की हिम्मत ही नहीं पड़ी और अपना फैसला इसे वापस लेना पड़ा, जिससे पाक फौज, फिजाइया और नेवी भरपूर जवाब देने के लिए तैयार थी। इसे अपना फैसला वापस लेना पड़ा। याद रहे, नरेंद्र मोदी ने इस प्लान पर अमल दरामद करने के लिए 9 मई को पाकिस्तान पर अचानक हमला किया था। लेकिन इस बार अमेरिका से एक फोन कॉल आई जिसके बाद मोदी डर गया, यानी कहते ने वड़ गया भांडे थले। खसमा नु खा बई लानत तेरी यहो जी बहादरी दे, साजिशां भी करना है, असला भी ज्यादा, फौज भी ज्यादा, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने वालों का जज्बा शहादत से तुझे शिकस्त हो गई और ये पाकिस्तानी कौम की दुआओं की वजह है। और भी वो वजूहात होंगी। नाज़रीन, अमेरिकी दबाव ने नरेंद्र मोदी को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया है। इंडिया के लिए डूब मरने का मकाम है कि मोदी को हमाकतों की वजह से पूरी दुनिया में एक मुल्क भी नरेंद्र मोदी की इस दहशतगर्दी और खित्ते में जंग के हक में नहीं है, इंडिया के साथ नहीं खड़ा। इंडिया अकेला रह गया। भारत के सेक्रेटरी खारजा विक्रम मिस्री का दौरा अमेरिका मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गया है और इससे भारत को सख्त शर्मिंदगी है। मोदी सरकार ने अमेरिका से पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी हमायत लेने में नाकाम हो चुकी है, नाकाम हो रही है। अभी तक उसे हर महाज पर नाकामी मिल रही है। अमेरिका ने भारत को खबरदार किया कि सीज फायर की तोड़ने की हिमाकत की तो ना करना, एडवेंचर किया तो तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा, क्योंकि पाकिस्तान की फिजाइया फौज और अवाम अपने इख्तलाफात बुलाकर तुम्हें तुम्हारे घर तक घुस के मारेंगे। पाकिस्तान, भारत को यह भी कहा गया पाकिस्तान तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देगा।
ہم تمہاری کوئی مدد نہیں کر پائیں گے، امریکن سفارتکار اسے کہہ رہے ہیں نریندر مودی، ہم تمہاری کوئی مدد نہیں کریں گے۔ اس کے بعد نریندر مودی نے اپنا ہی بنایا ہوا جنگی مشقیں ملتوی کرنے کا اعلان بھی کر دیا ہے۔ دوسری جانب بھارتی حکمران بی جے پی کے سینئر رہنما سبرا امنیم سوامی نے ایک انٹرویو میں اعتراف کیا ہے کہ پاک بھارت کشیدگی کے دوران پاکستان نے بھارتی فضائیہ کے 5 جنگی طیاروں مار گرائے تھے۔ یہ اعتراف ایک ایسے وقت پر سامنے آیا ہے جب بھارتی حکومت مسلسل ان دعووں سے گریز کرتی آئی تھی۔ 5 جہاز، رائفل، اربوں خربوں کی تیاری، لیکن پاکستان کا منہ توڑ جواب۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ پاکستان میں ظلم زیادتی ہو رہی ہے، عدلیہ آزاد نہیں، صحافت آزاد نہیں، عوام کے حقوق نہیں ہے، لیکن جہاں پاکستان کی باری آئے گی ہر بندہ اپنا اختلاف ختم کر کے مودی کو جواب دے گا۔ اپنے اختلافات ہمارے چلتے رہتے ہیں اور کئی آئے یہ لگڑ بگڑ چمچے کرچے کیا کر لیں گے۔ خیر ناظرین، سوامی نے واضح طور پر کہا ہے کہ پاکستان فضائیہ نے 5 بھارتی طیارے گرائے ہیں۔ ان کا کہنا ہے چین کے طیارے بہترین ہیں جبکہ فرانس کے طیارے اتنے مؤثر نہیں ہیں۔ غالباً یہ ممکنہ طور پر رافیل طیاروں کی بات کی جانب اشارہ دے رہا ہے جنہیں مودی حکومت نے فرانس سے خریدا تھا۔ انٹرویو کے دوران میزبان نے جب پوچھا کہ اپوزیشن نے بھی سوال اٹھایا کہ آخر کتنے طیارے گرے، تو سہرا منیم سوامی نے کہا کہ مودی کے ہوتے ہوئے اس معاملے پر مکمل تحقیقات اور سچائی ممکن نہیں، یعنی کہ ادھر بھی پاکستان کی طرح بھارت میں سچ کا دشمن ہے، سچائی ممکن نہیں۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ وزیر اعظم نریندر مودی قوم کے طیاروں کو نقصان کے بارے میں اصل حقائق سے آگاہ نہیں کرے گا۔ جب اس کی حکومت جائے گی تو یہ حقائق سامنے آئیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ناظرین، بھارتی فضائیہ پاکستان کی طاقت سے خوفزدہ ہو چکی ہے، ڈر رہے ہیں کہ پاکستان کے جنگجو کمانڈو نہ صرف بھارت بلکہ بھارت کے اسرائیل ٹیکنالوجی کو بھی ناکام کرنے میں کامیاب کی اہلیت بھی رکھتا ہے، صلاحیت بھی رکھتا ہے، ہمت بھی رکھتا ہے، اور جس کا 10 مئی کو اس نے نتیجہ بھی دیکھ لیا۔ جی ہاں، وہ منظر سامنے آ گیا جس کا بھارت سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ انڈین ایئر چیف مارشل امریت سنگھ ملک کی سب سے بڑی اسٹیج پر مودی حکومت پر برس پڑے۔ ایک اہم اجلاس میں جہاں وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ بھی موجود تھے، ایئر مارشل بھارت کے امریت سنگھ نے کہا کہ دفاعی معاہدوں پر دستخط تو ہو جاتے ہیں مگر ڈلیوری کہیں کھو جاتی ہے۔ ایک پروجیکٹ بھی وقت پر مکمل نہیں ہو رہا۔ جب بھی ڈلیور نہیں کر سکتے تو پھر وعدے کیوں کرتے ہو، عوام کو گمراہ کیوں کرتے ہو؟ میدان جنگ کی ٹیکنالوجی برق رفتاری سے بدل رہی ہے اور بھارت کی تیاریاں اس رفتار کے ساتھ چل ہی نہیں رہی اور پاکستان اس سے بھی تیز رفتار چل رہا ہے۔ انہوں نے کہا آپریشن سندور کے ساتھ ہم کہاں ہیں؟ ہمیں واضح طور پر اندازہ ہو گیا ہے کہ مستقبل میں کیا ہے، پاکستان پر حملے کی غلطی نہیں کرنی۔ ایسا لگتا ہے جیسے انڈین ایئر چیف میں چھپی ہوئی سچائی زبان پر لے آئے ہیں مجبوراً۔ مودی سرکار کے دعوے اب کھوکھلے لگنے لگے ہیں اور بھارتی افواج خود کو کمزور محسوس کر رہی ہے، جبکہ ایک ملک کا ایئر چیف کہے کہ ہمیں واضح اندازہ ہو چکا ہے مستقبل کیا ہے، یعنی کہ پاکستان پر حملے کی غلطی نہیں کرنی، تو اس کا مطلب صاف ہے کہ پاکستان کی دفاعی پیش رفت اس کے لیے خطرے کی گھنٹی بن چکی ہے۔ اور شاید یہ بھی خوف جاگ رہا ہے کہ اس بے بسی کی چیخیں تھی کہ جو بھارتی فوج میں تیزی سے پھیل رہی ہیں، جب ایئر چیف اٹھے تو سمجھ جائیں کہ بھارت کے دفاعی نظام پر دراڑ پڑ چکی ہے۔ آپ کو مزید یہ بھی بتاتے چلیں کہ اگلی پاک فوج جنگ میں سیاچین کا بڑا اہم کردار ہوگا، کیونکہ اس علاقے میں سائیڈ پر پاکستان جبکہ دوسری طرف چینی فوجی موجود ہے، اور چین تو مارے گا کم گھسیٹے گا تمہیں۔ لداخ میں مار کے اس نے تمہیں دمبا بنا دیا، ککڑ بنا دیا تھا، مانگے دینے لگ پڑتے بھارتی فوجی ہے۔ انڈین فوج ان کے درمیان سینڈوچ بنی ہوئی ہے۔ بھارت نے ذرا سی غلطی کی تو سیاچین پاکستان کے قبضے میں چلے جائے گا اور چین سے بھی اس کی پٹائی ہوگی۔ دوسری جانب چائنا کے پروفیسر
डॉक्टर विक्टर गाउ इस वक्त हिंदुस्तान के जहनों पर सवार हो चुके हैं, वो बावले हो चुके हैं डॉक्टर गाउ का नाम सुनकर। उन्होंने एक बार फिर अपना अज़म दोहराया है कि चीन के पास जो टेक्नोलॉजी मौजूद है इस वक्त, अगर वो अपनी आयरन बरादर पाकिस्तान को फराहम करेगा तो भारत को तस्लीम कर ले कि वो पाकिस्तान से जंग हार चुका है। नाज़रीन, दूसरी तरफ एक ऐसा शख्स, अब लगड़ बगड़ सरकारी चमचे, गुलाम नुमा घटिया लोग जिन्होंने सहाफत नहीं की, सिर्फ चमचाखोरी की, हराम का पैसा खाया, रिस्क के हलाल, बड़ी ताकत है, इंसान को सच बोलने की हिम्मत देता है, सामने आकर इख्तलाफ राय की देता है। नाज़रीन, अब ये खुद मान गए हैं कि इमरान खान से दुश्मनी है। इमरान खान का कसूर क्या है? आज जो उन्होंने गुज़श्ता रोज कहा, उन्होंने कहा 3 साल पहले मुझे ऑफर की गई, ना जेल में जाओगे ना कोई सजा होगी, सिर्फ हमारे फ्रॉड का सिस्टम, जाली सिस्टम, रिमोट कंट्रोल से चलने वाले कठपुतली पीपल्स पार्टी, नून लीग, MQM और इस किस्म के लगड़ बगड़ों को आने दो। लेकिन इमरान खान ने कहा यह कैसे हो सकता है? मुल्क में 73 का आइन है, अदलिया है, जमहूरियत है, अवामी राय से वोट पड़ता है, अवामी राय के वोट गिने जाते हैं, आजाद अदलिया सहाफत है। लेकिन इन्होंने अदलिया को भी कंट्रोल कर लिया, मनपसंद फैसले लिए। 26वीं तरमीम में इंतहा की जुल्म हो गई, अपनी मर्जी के जज जूनियरों को ऊपर ले गए, से जो क्रेडिबल जज साहब आते जैसे मंसूर अली शाह, मनीब अख्तर, जैसे अतर मनेला साहब, उनको साइड पे कर दिया, बाबर सतार और दीगर जज साहब जो कानून के साथ खड़े होते थे। मीडिया को तदफीन कर दी, बड़े बड़े सहाफियों को नौकरियों से निकलवा दिया, अपने चमचों को बिठा दिया जिन्होंने सहाफत नहीं की। लेकिन हैरत है कि जज भी मैनेज हो गए, मीडिया भी मैनेज हो गया, एक शख्स मैनेज नहीं हुआ जिसका नाम बानी इमरान है। उसने कहा नहीं, यह कहां लिखा है कि मुल्क में आइन की बहाली का, आइन के मुताबिक अदारों को किरदार अदा करो तो यह गलत है, अदलिया को आजाद करो, यह गलत बयान कैसे मुतालबा हो गया, मुल्क में जमहूरियत लाओ, यह गलत मुतालबा कैसे, अवाम की जमहूर इलेक्शन कहते इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, इसमें इमरान खान ने नाको चने चबा दिया है। वो कहता है 3 साल पहले मुझे ऑफर थी, इसकी कोई तरदीद नहीं आई। हामिद मीर, नजम सेठी, मेरे जैसा नामालूम सहाफी और लातेदार सहाफी कह चुके थे इमरान खान तुमसे नहीं बिकेगा झुकेगा। अब ये शर्मिंदा हो रहे हैं, इसीलिए उसे जेल में रखा, उसकी पूरी जमात को तोड़ने की कोशिश की। अरशद शरीफ से लेके हारून रशीद साहब, ओरिया मकबूल जान, उज़मा नुमान, अकबर बाजवा, कई सहाफी मुल्क छोड़ के चले गए, सिद्दीक जान, जमील फारूक और कई सहाफियों ने, कि इन्होंने नौकरियां छीन ली। लेकिन वो फिर भी बात जुबान बंद नहीं कर रहे, सच बोल रहे हैं वो, क्योंकि अपने मुल्क से इश्क करते हैं। आइन से हुक्मरानी, कैसे मुल्क से गद्दारी हो गई, अदलिया की आजाद करना, अदलिया को इंसाफ मांगना, कैसे गद्दारी हो गया, जमहूरियत का, अवाम के वोट को चोरी ना करने का मुतालबा करना, करप्ट लोगों के खिलाफ मुतालबा करना, अख्तियार से तजावज करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने का मुतालबा कहां से गलत है? आर्गूमेंट करे, आप नहीं कर सकते तो अपने चमचों को बिठा लो, लेकिन गैर जानिबदार मुबसरीन बैरून मुल्क से मंगा ले। आपको लग पता जाएगा कि आपके पल्ले झूठ, फसाद, ये जुल्म, ना इंसाफी के अलावा कुछ नहीं है। आप अंदर से कमजोर पड़ चुकी है ये हुकूमत, लागर है हुकूमत, भाई भाई के साथ नहीं है। नवाज शरीफ वजीर आजम बनने आए थे, भाई शहबाज शरीफ बन गए। हमजा शहबाज ने सारी उम्र मुस्लिम लीग के लिए कम की या ज्यादा जदोजहद की, उसकी बदला मरियम नवाज को वजीर आला पंजाब बना दिया, पंजाब का बेड़ा ही गर्क हो गया, करप्शन दे बाहर लग गए, रज रज के करप्ट लोग रज रज के मनपसंद पोस्टिंग ले रहे हैं। इंसाफ नायाब कर दिया आपने। शायद इसीलिए असद तुगर, जिसे नौकरी से निकलवाया गया, जिस पर कातलाना हमला भी हुआ, जिसे गिरफ्तार भी किया गया, उसने कहा इमरान खान ने एस्टैब्लिशमेंट की ऑफर ठुकरा दी है। अली अमीन गंडापुर के जरिए पैगाम भेजा गया कि फार्म 47 की लास्टिक, मैं ये ज्यादा बात नहीं करूंगा, हुकूमत से मुज़ाकरत करें और इसके बदले में खान साहब को रिहाई मिल सकती है। लेकिन खान साहब ने साफ इनकार कर दिया, इन पर प्रॉक्सी से मुज़ाकरत नहीं कर सकते जिन्होंने हमारा मैंडेट चोरी किया है। खान साहब सड़कें गर्म करने का अंदिया दे दिया है। नाज़रीन, ये बताएं, एक शख्स आपके घर पे कब्जा कर ले,
قبضہ کر لے نجائز فراڈ سے، جعل سازی سے، گنڈوں کی مدد سے، گنڈا ایکٹ جو لگ رہا ہے اسی مدد سے، تو کیا آپ اس سے گھر خالی کرانے کی کوشش کریں گے یا اس کے گھر کو کہیں گے کہ ساری عمر یہ ادھر ہے اور میں جا کے پکڑواتی ہو جاؤں؟ یہ نہیں ہوتا، ایسا نہیں ہوگا۔ ڈر گئے ہیں لوگ، سہم گئے ہیں، کیونکہ تمہارا جبر، تمہارا ظلم تمہارا نہیں، تم اپنے اختیارات کا نجائز استعمال کرے اور یہی تمہارے گلے کا توق بنے گا۔ میں یہ حکمرانوں سے گزارش کر رہا ہوں، نہیں مانتے تو نہ صحیح، وقت بہت عنقریب آنے والا ہے، ان کا برا وقت شروع ہونے والا ہے۔ بینگ اے مسلمان میرا ایمان ہے، کیونکہ ظلم اور کفر کو اللہ تعالیٰ معاف نہیں کرتا۔ ناظرین، ابو ذر نیازی تحریک انصاف کے وکیل نے کہا پی ٹی آئی میں جو عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑا ہو سکا وہ سیاسی موت سے دوچار ہو کر فرعون کی میمی بن گیا ہے، اس کی ڈمی بن چکا ہے۔ پی ٹی آئی میں صرف بیانیہ اور اصول ہے، آئین کی حکمرانی، عدلیہ کی آزادی، صحافت کی آزادی، حقیقی جمہوریت اور قانون کی حکمرانی۔ پی ٹی آئی میں صرف بیانیہ اور اصول ہے، وہ عمران خان کا ہے، ویلیو اسی کی ہے جو عمران خان کے ساتھ ہے۔ جو نہیں کھڑا تو پرویز خٹک آج قصہ مادی ہو گیا، علیم خان آج کونسلر نہیں منتخب ہو سکتا۔ منی لانڈر اربوں روپے خربوں روپے کر رہے ہیں اس حکومت میں، خربوں روپے کی منی لانڈرنگ ہو رہی ہے۔ منی چینجر جن کے نام میں جانتا ہوں اصل ہنڈی کا کام کر رہے ہیں۔ 80% لوگ کرپشن کی اور ٹیکس چوروں کی، سیل ٹیکس چور کی، انکم ٹیکس چوری کے پیسے باہر لے جا رہے ہیں۔ اس ملک کو بچائیں، یہ پاکستان رہے گا تو آپ سب رہو گے۔ تمہاری انا پاکستان سے بڑی نہیں ہے محترم حکمرانوں، چاہے آپ کسی بھی سیاسی جماعت سے وابستہ ہو۔ اگر سرکاری عہدے بھی ہو تو میری آپ سے گزارش ہے اپنی اس ضد اور اپنی انا کو ملک پر ترجیح نہ دو۔ دوسری طرف ناظرین، ساحر شمشاد جو پاکستان کے ہیں، انہوں نے کہا پاکستان اور بھارت تقریباً 22 اپریل سے پہلے کی صورتحال پر واپس آ چکے ہیں، ہمیں اس کے قریب پہنچ رہے ہیں، یہ ممکنہ طور پر پہنچ چکے ہیں۔ اس بحران سے مستقبل میں کشیدگی کے خطرے میں اضافہ کر دیا ہے۔ کسی بھی وقت اسٹریٹجک مس کیلکولیشن کو مسترد نہیں کر سکتے۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف، ایک طرف بھارت جنگ کر رہا ہے جو کہ منہ کی کھائے گا، دوسری طرف ہمارے سرکاری ادارے کیوں ہمیں زیر کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہم نے بگاڑا کیا ہے؟ جس نے غلط کیا ہے، کرپشن کیا، ملک کے خلاف گیا ہے، اس کے خلاف کیس چلائیں، چھپ کے وار کیوں کرتے ہو؟ شہباز شریف صاحب آپ قابل احترام ہیں، 4 دہائیوں سے آپ سیاست کر رہے ہیں، کیا وجہ ہے 9 اپریل کے بعد بہت سارے صحافیوں کی قربانی دی گئی؟ جسٹس منصور علی شاہ جیسے، جسٹس بابر ستار جیسے لوگوں کو قربانی کا بکرا بنایا گیا۔ اس سے پہلے تو کبھی اتنا ظلم نہیں ہوا تھا۔ ضیاء الحق بھی شرمندہ ہے کہ وہ مشاہد حسین نے کہا کہ ضیاء الحق کے دور میں اس سے بہت بہتر تھا، اور میں یقین سے کہتا ہوں یہ دور تاریخ کا سیاہ ترین دور ہے، اور اس دور کے ہوتے ہوئے ملک میں نہ انارکی ختم ہوگی، نہ امن ہوگا، نہ ترقی ہوگا۔ انہیں اپنی روش ختم کرنا ہوگی، ورنہ تمہاری داستان تک نہ ہوگی داستانوں میں۔ ناظرین، مظہر عباس سینئر جرنلسٹ ہیں، جیو سے وابستہ ہیں، ہمارے برطانیہ دور کے دوست ہیں، ہم نے یونین میں اکٹھا کام کیا مشرف کے ظالمانہ اقدامات کے خلاف، مگر آج کے اقدامات مشرف سے بہت زیادہ زہریلے ہیں۔ ان کا موقع مظہر عباس صاحب کہتے ہیں عمران خان اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے گا، وہ ساری زندگی جیل میں گزار دے گا۔ انہوں نے 2 سال جیل میں گزارے، ان کے تمام مخالفین کہتے تھے کہ وہ جیل نہیں کاٹ سکا، وہ ایک دن کے لیے بھی کسی ہسپتال نہیں گیا، داخل نہیں ہوا، جس طرح ہمارے دیگر سیاستدان ہوتے تھے، یعنی کہ نواز شریف بھی پکڑے گئے بیمار ہوئے ہسپتال، شہباز شریف بیمار ہوئے ہسپتال، زرداری بیمار ہوئے ہسپتال، اور جتنے سیاستدان بیمار ہوتے ہیں ہسپتال بہانا پکائے، کوئی کہتا میرا لک ٹوٹ گیا، کوئی کہتا میرا پلیٹلیٹس کٹ ہو گیا، کوئی کہتا کہ میری ہڈی ہو گئی۔ وہ لگڑ بگڑ چمچے کرچو، چھوڑ دو اس ملک کی جان، اس ملک کو آگے جانے دو۔ یہ ملک ہے تو سب کچھ ہے، ورنہ یاد رکھ لو تم اس ملک کو جتنا کھوکھلا کر رہے ہو تم اپنا نقصان کر رہے ہو وطن عزیز میں۔ ناظرین، دوسری طرف عدیل سرفراز صاحب ہیں، انہوں نے کہا میری ایک اور آفیسر سے بات ہوئی ہے، انہوں نے کہا جسٹس ڈوگر نہ صحیح، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بہت اچھی آپشن ہے، ان کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ وہ یہ افریدی پارٹ 2 ہیں۔ یہ عدیل سرفراز ہے، مجھے نہیں پتا یہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ بہرحال آئین کی حکمرانی کے بغیر ملک ترقی بھی نہیں کرے گا۔ بھارت کو کب تک
عوام شکست دیتی رہے گی۔ اب حکمرانوں کو اپنا قبلہ درست کرنا ہوگا۔ ناظرین، علیمہ ہاں، عمران ہاں کی بانی پی ٹی آئی، انہوں نے کہا فرعون نے بھی یہی کہا تھا، یزید نے بھی یہی کہا تھا، آج فرعون کو کیسے یاد کیا جاتا ہے، یزید کو کیسے یاد کیا جاتا ہے، یہ عوام فیصلہ کرے۔ علیمہ نے کہا ان کا انجام دیکھ لیں اور یاد رکھیں اللہ کے علاوہ، اللہ رب العالمین، کل کائنات کا رب، اللہ رب العالمین کل کائنات کا رب۔ انہوں نے، علیمہ نے کہا اللہ کے علاوہ یہ فیصلے دنیا میں کوئی اور نہیں کر سکتا، اللہ سے ڈرنا چاہیے، جو ایسی باتیں کرتے ہیں ان کے لیے ہمیں خوف ہوتا ہے، یقیناً عذاب الہی سے تکبر اور ظلم کرنے والے نہیں بچ سکتے۔ یہی اللہ کا نظام ہے، یہی قرآن ہے، یہی آپ نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ اللہ عالمین کا فرمان ہے۔ او ظالموں، کبھی گریبان میں جھانکو، شیشہ دیکھو، تمہیں گن آئے گی۔ اسی کسی ناحق سے ظلم کرنا، زیادتی کرنا، اللہ کے ملزم بن جاتے ہو۔ اللہ نے انسان کو طاقت اس لیے دی ہے کہ اس کی انسان کی بہتری کرے، نہ یہ کہ انسانوں پر ظلم کیا جائے۔ اللہ کے بدلے سے ڈرو، رب کی لاٹھی بے آواز ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ میں بھی یہ مطالبہ کرتا ہوں آئین کے تحت ملک چلایا جائے، عدلیہ کو آزاد کیا جائے، صحافت کو آزاد کیا جائے۔ جو سرکاری افسر، بیوروکریسی، پولیسیاں دیگر اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے ظلم، زیادتی، ناانصافی کر رہے ہیں، انہیں ان عہدوں پہ نہیں رہنا چاہیے، انہیں انہی اداروں کے ڈسپلن کے خلاف، ان کے خلاف سخت ترین کارروائی ہونی چاہیے، لیکن کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں۔ انصاف امن کا پیغام دیتا ہے، ترقی کا راستہ ہے۔ پاکستان زندہ باد۔